نبی علیہ السلام کی حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے سلام میں پہل کیا کرو، کیونکہ سلام کا پہل غرور کو ختم کرتا ہے. پہلے سلام، کوشش کرو پہلے میں سلام ہوں، یہ غرور کو ختم کرے گا. حضرت غرور ہمیں نہیں سجتا، حضرت غرور ہمیں نہیں سجتا. حضرت جنہیں مرنا ہے حضرت وہ کن غرور کرے. یہ بزرگوں نے بھی لکھا لیکن اب اس کو سائنس نے بھی ثابت کیا ہے. یہ وجود ہے نا جس پر ہم اکڑتے ہیں، واسکٹ پہ کاہے پہ کڑنا یار، یہ تو لے کر کوئی نہیں گیا. ان کپڑوں پہ کاہے کو کڑنا، یہ تو پہن کے کوئی نہیں گیا. باقی رہ گئی بات کفن کی، وہ تو چند دنوں میں حضرت خراب ہو جائے گا. پھر باری آئی وجود کی.